آئے مکو شڑے آئے آئے وہ محمد دمائے آئے ڈاڑیاں دے جو سبحان اللہ شاجے کرے بلا ہونا دے چھوکا وڑی آئے کہ مکے میں ہے واجب تو دیں قولوں لا الہ سبحان اللہ ہی بھیری تھا کیوں قولوا لا إله إلا الله تفلحون سبحان الله یہ آیت کیوں نہیں ایک رب لا إله نہیں کوئی الہ نہیں کوئی کارساز نہیں کوئی حاجت روا إلا الله مگر اللہ جو کو ابا ایک رب ایڈو ملک کی ہلائیو ان جے کرے لڑے آئیاں وہ تو آئے سائنجن کے وما وہ ماہا چے بابلا جادو میں ہم دے کیا کنو آئے ایرو تمہیں کو اثر آ حضور جے وما جادو میں وٹکا تھے آئے نوہو اللہ ذکر وقرآن مبین اما ما ورد وہ قرآن آج کو کھلیل نصیحت بن جی آئے وائے ما ورد قرآن جادو ما ورد کاتھے آ قرآنی دیجئے اب آج یوں مچھلو قرآن پڑھیں تو برابر کو تم سچو آئیں وہے کورا ہن تم سچو آئیں آنے پڑھا کلمو تو مسلمان بن جاں وری تجھے قد ساگو تو ساما مکے میں روانی تھی حلا جیس دن چیری ہوں دس ماں تو محمد جی غلام تھی گزاری وما ارسلناک الا رحمتا للعالمين وہ نبی ملوا جو کو جہان اللہ رحمت بن گیا سب چو سبحان اللہ ہتھ مبارک رحمت جب مبارک رحمت گالائن رحمت اخلاق نرالو نبوت نرالی معجزہ نرالا حسن نرالو بیو تو مجھے محمد کریم جو بی بیو مانوارو پگھر مبارک مانوارو لوہا مبارک مانوارو اور نواب شاوارو بدھو مجھے رسول اللہ جی جتی مبارک بھی ارشنگے گھومنواری موسیٰ تور تے اچھیں دو جنسیں تو گھرائیوا کہ فخلانا لائیک انکا بالواد المقدس توا پاک جگہ تے تو اچھیں جتی لاتھوں اچھو آمنا جا لال او نبی ان جا سردار نبی ان جا پگدار یتیم ان جا یار ارشت اچھیں دو جنسیں تو گھرائیوا کہ تو جتی مبارک سو دو اچھو او موسیٰ ہو تو محمد دعائیں شاہر تو چیت قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے دور سینا اور ہے عرش مولا اور ہے جنتا جو سبحان اللہ نندر دوا واقعی بھی علاقہ چھے ہکو تو تھی علاقہ نو کس تو بھائی واقعی دتید ہی نتی پہے بچن دے دادیان چھو سبحان اللہ لنو چھو بھو الہی وقت دعا استیوا ہنیا بچے من ٹھالا کہنا دعا ہتھا کڑا ہوں دادیان چھو سبحان اللہ رکھو اللہ دے جے کی رب جاور آئے مزوئی قرآن میں آ یہ ماخیے کو میں چھوا موسیٰ تور تے ونی جتی لا چھونجے آمنا جلال عرش تے ونی جتی مبارک سو دو ونی تو جی جتی مبارک جی تزا مجھے عرش کے لگے تا مجھے عرش جو مان متھے تے اوہ نبی چو اساں کے ملوا یمیو آبی امت یاد میرا جتے ونی تو بھی امت یاد لفظ تو بجھ جائیں
جنت جو سیر تو کرے بھی امت یاد محشر جے میدان میں بھی امت یاد لقد جا اقم رسول من انفسكم عزيز عليه ما انتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله سبحان الله دريدا کیو ہانے چھٹی بھی جاؤ لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم باقی کو بھی قران میٹھو شربتن کو میٹھو جو سب کچھ قران میں حریص نبی ملیا کھاواں تو مت سان گڈ کھاواں پایا تو مت سان گڈ پائے پایا سونے دے مارن میں وہاں تو امت سان گڈ وہاں روبرو رب سان ملاں تو امت سان گڈ سبحان اللہ امت کے نبی دی غلامی نہ تھیو نے محشر دے میدان میں بھی نبی کی امت یاد سارا نبی قیامت جی دی حضور کھو سوائے ڈاڈے آدم وٹیندا ڈاڈا تو رب سان گلائے ڈاڈو آدم کیوں تو مونجی بھینی نائے اج دردناک دہاڑو آ وریندا نوح نبی اڈے جے ما پنجے پتر جی جند نہ چھڑائے سکیو مونجی بھینی نائے اتے حضرت عیسیٰ چوندو اج ہلو تامنا جے لال جے دروازے تے الہوں اج رٹھل رب کے منائندو تو سنو محمد منائندو حضور سجدے میں ویندا سارا نبی منجے حضور جے دروازے تے ایندا عرش وارو چوندو منجا نبی مو مبارک تے متھے کھڑو شفاعت تو کر تے منظور ماں کیا ہے والدعاء والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى سچو آنا قرآن نبی اسا اللہ قرآن میں وعدو کیو تو ما تو خیر راضی کنس کہ حضور تدہیں راضی تھی دو جلی ہڑی امت جنت میں روانی تھی اللہ وہ دین کندو آمین تو چو حضور چون دو مجا اللہ مجا نیکت جنت میں ونن کاری ونن وہ مجھے گناہ گارن جی بھی پارت ہاں حیران تھیندو ومتاز الیوم قرآن آپ کے نگالی ون ڈاڑیوں تک آلائے ننڈر تھو پڑھا ومتاز الیوم ایوہ المجرمون الم آہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تاكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون يا كيري سورة دي يا من جو نبي تو فرمائے جو یاسین قرآن پاک جو قلب مبارک سائن فرمایو
گھروں جڑی صبح جو لکرو تے 10 ختم قران جا کڑی پول کردا سبحان اللہ گھنا ختم 10 سیں 10 کڑوں راتیوں نہیں پورا تھی ویندا اے سجو دن ڈشتو ویسو دسے راتن جو تھوڑی سے اترو پادر ہتھ میں تے بٹنن دی ٹھوک ٹھوکاں اوتے ہی نندر وٹھی دی ونے اے کاتھوں سیں 10 ختم کڑی صبح جو لکرے 10 بجے تو تھے نندر میں سائن فرمائے ہکڑو دو سورت یاسین پر دو اللہ دفتر میں 10 ختمن جو ثواب لکھرائے شری سبحان اللہ مزوری نہ تکلیف توڑی نفو گن ساتو سمجھ سائن فرمائے سمو بھی ختم کڑی سمندا تو جیسے ختم کڑھوں درات پوری تھیلی جے ٹے دو حقلو اللہ پر دو اللہ دفتر میں ختم جو ثواب لکھائے شری سبحان اللہ سورة الاخلاص سلس القرآن اخلاص سورة جو تیون اسو قرآن جو سائنن فرمائے جے کو روزان و روز رات جو سورة ملک تو پڑے مری ویندو قبر جو عذاب نتین تبارک اللذی بیده الملک سبحان اللہ وہو علا کل شیء قدیر سبحان اللہ یہ تھی ملک سورۃ کیویں بھی قبر میں چکو نہ پائے یا روز پر روز عام سائنن فرمایا جو کو 100 دفعہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتو ملئی جے مانو یہ رات جو پڑھی ونی سمیو ان رات موت کی قیامت نی قبر مو تھندو شہیدن دے قطار میں بیٹھو سبحان اللہ حضور ور صحابی آئے حسین ماں ڈاڈو بکھیو آ جے بڈ روزان اور روز رات جو صورت واقعہ پر دو کر جس دن کیر ہوندے بکھیو نہ ہوندے زا وقات الواقعت لیس لوقات ہا کاذبت خافضت رافعت اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فقانت هباء منبسا وكنت ازواجا سلاسا فاصحاب الميمنه ما اصحاب الميمنه واصحاب المشامه ما اصحاب المشامه والسابقون السابقون اولئك المقربون وظیفہ آمنا جے لال جا ملے لتی اللہ شل مردی تے قرآن تو پرے نہ کرے آمین حضور جی غلامی کیوں نہیں مدینے والے میر جی جے کہ ایڈا دکھ ملے آجے کہ بیان کرنا کچھ متھے آئے کہ نا دند مبارک شہید یا عمر مبارک شہید تاف ہمیں پتھر لگاؤ بدہ ونیو غور سا امیر حمدو چاچو یاران ٹکڑا تھی ہو ستر کاری قرآن پاک جا ہوتے شہید تھی آ سنے عمر جیڑے جوان کے دکھ صدیق اکبر کے دکھ چھو تو مصطفیٰ جا جو غلام ہا بلال کے مارا ملنی ہوں یہ ہوئے اگنے گاڑا ہے ماسا اے دا دکھ مجھے عربی محمد کریم کے ملیا بیان کرن خوئی متھے آر شوارے کے ہو یہ دکھ ماں پنجے نبی جا تین اللہ ہاں یہ ہی لاہی دو ماں جو متھے گھرائے پہنجو دیدار کرائیں دو ماں دا دکھئی لہی وے نظر متھے گھرائے جو پہنجو دیدار کرائیں سبحان اللذی اسرا بے عبدہی لیلا من المسجد الحرام تا جانتا جو سبحان اللہ الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير سبحان الله پاک ذاتاونی اللہ دی جن پنجے بانے خیرات جے ٹائم تے مسجد حرام کو مسجد اقصا تے سیر کرایو جے جو داری اساں برکتوں رکھیوں سے انہی کرے گرائیں سے تا
تکے قدرت جو نشانیوں ڈیکھاریوں ماس کہ نہ ڈیکھاریوں ماس یہ متھے گھرائے نئیوں نئیوں نشانیوں ڈیکھاریا عرش نہ ڈٹھو یا تو مجا نبی عرش ڈیکھاریا جنت نہ ڈٹھی یا تو جنت ڈیکھاریا کرسی مجھی نہ ڈٹھی یا تو کرسی ڈیکھاریا ماکھے نہ ڈٹھو یا تو روح برو محلہ پنجو دیدار کرایا ادا وے اٹھو نہ ماں دعا تو گرا آئے تو نہیں مانا تو کیا بس بمنٹن باقی ڈاڈیاں چو سبحان اللہ فرمائی قل اللہم مالک الملک سبحان اللہ چو قل اللہم مالک الملک توت الملک من تشاء اور ان رمشو یہ چالو کیوا ڈاڈیاں چو سبحان اللہ وتنزع الملك ممن تشاء سبحان اللہ ڈری تھا کہ میں اتے ہتھ کرد ڈاڈیا کہ سبحان اللہ مانا تو کیا آیت جی تے ایمان بچی پئے رب راضی تھی پئے تو تل ملک من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير منجا سونا نبی انور نبی دلبر نبی پنجے نبوت واری زبان مبارک سان اعلان کر تو ملک جو مالک ما اللہ آیا ادا کیرا کرایو تو سبئی بھئی تو مت کن جو اللہ تکبیر سجو ملک ان جو آپ کہیں رب جے ملک میں کہیں جو ویسو ہی کوئی اسا مہمان تھی آیا ہوں اج آیا ہوں صبح ہوندا سی سب کچھ تے پی ہوندو اے کفن بھی یا نصیبا بیٹھے مہم واتا ونج بیٹھے ایرے اساں نے بنے دے پاسے دے ایکسیڈنٹ چ اخبار میں آیو کوچ لگو 10 11 ماں تھڑے تے مریا ماں جو کوچ جو نیرے جلسے تے بھی ونا گھٹ کے کوئی دسان تے دسان جڑو نہ ہو ست ماں ہوں تے ماں پنن قریب سنیاتا ٹے ماں دس جان سگیا روڑی مقام میں امانت توڑ کر دفن رکھیو تو دفن کرے خبر ہی کانے تے گھر بھی پجو ملائے چاہتے سیدا چاہتے مکیا دین نہ توڑے دین جو گالی نہ توڑے قران نہ توڑے کیڑو مو نبی کے دکھاریندا جے تو ونے تے کہنگے بادشاہی جا ونے تے کہنگو کھسیا کترا امیر پینو کرے شری کترا پینو امیر کرے شری عزت وارے کے ذلیل کرے پر ذلیل کے گھٹن میں دھکن کھان وارے کے قران دی عزت وارو بنایا مالدار دی عزت تیس تے جس تے 5 روپیہ تے پیسہ ویا او تکی نسبین ملازمت وارے دی عزت تیس تے جس تے نوکری تے لکھے کم کو گال ہے نسبین پر جے کے قران ملیو دنیا میں بھی عزت قبر میں بھی عزت حشر میں بھی عزت رب وٹ کی عزت جو سونے محمد وٹ بھی عزت سبحان اللہ ان ماں غلط ہو گراں عزت ہن میں ہر بھلائی تے انہاں دے ہتھ میں آ کہے ہتھ میں آ تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب قرآن میں فرمائی تو دیئے محمد رات مانی دو رات محمد دیئے کیر تو آنے حتمت خنی جو اللہ جیہ رہا مارے مولا جیہ رہے انہوں جی حکم جی دے رہا کیر تو جی کریں کہیں ماں اللہ بنا حساب جی روزی جان تو ماں کم پچھا ہوا رہی کیر انہوں کم پچھے جو بادشاہ جو بادشاہ ہوا معافی امید کو نہیں تو اترو وقت میں آواز کمس پر تاہاں میں بھی امید نہیں تو دعوے ہی بدھن دو پر بھی نہیں تھی اللہ راضی چھو
એટલા જ્યાં જાઓ આમીન આમીન કે એટલો વખત એ કુરાન બુધો તો અદાય ન ખબન કર અલ્લાહ તઆલા મુજે લફ્ઝ હતે ઘર કયો થી જન્નત મે ભી એ ઘર કર યા અલ્લાહ ઉએ કમ કરા જે મે તુ રાજી રબી મુહમ્મદ રાજી આમીન અલ્લાહ ઘર ન તો જે ન ગરો પાંજે ખજાને નો તા ફરમા અલ્લાહ રહમ જી નજર ફરમા બાજ જી નજર ફરમા فضل جي نظر فرما باجارن خمدي ک تو باجارو ا تو راضي تي جن هي جلسو کرايو ا جي جلسے کي منظور ۽ مقبول فرما يا الله پنهنجي فضل ۽ رحمت جي نظر کر ايتري جماعت جي کا قران بڌائڻ آئي ا جي وکھو ته قبول فرما يا الله سمورن تي رحمت جي نظر کر جي کي پند ڪري آيا آهن جي کي گھر ڇڏي آيا آهن جي کي هوتا ڪنش ڏي آيا آهن جي کي مٺي نند فٽائي تجهي قرآن جي ڪري آيا الله تو رحيم ۽ كريم تو نون تو هنن جو جو رحمت سان مالا مال فرما رب مونجا جيترو وقت دنيا ۾ رهائي دين اسلام تي رها ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.